جی भाई, वापस आ गए हैं। बात हो रही थी कि नवस सिर्फ कलाई की नहीं, और भी कई मकामात ऐसे हैं कि वहां आदमी नवस देख सकता है। लेकिन कलाई की नवज एक ऐसी है कि एक खातून भी पर्देदार और शरई तकाजे के मुताबिक भी किसी को हाथ दिखाया जा सकता है। अब पर्दा है, बुर्का है, या जो भी कुछ आबा पहनी हुई है, जो भी कुछ है, अब क्या हकीम यहां से देखेगा, या यहाँ उसके हाथ लगाएगा, या उससे कहेगा कि अपनी जो है ना वो पिंडली ऊपर कर, मेरी तरफ लाद कर, मैं इसे नहीं, ये लेकिन देखी जा सकती है, देखी जा सकती है, और इसे महसूस किया जा सकता है। आप ट्राई करें। ये सारी चीजें कोई ऐसी नहीं है कि जिन्हें आप नजरअंदाज कर दे। आपको मालूम होना चाहिए कि यहां से भी पता चल सकता है, यहां से भी चल सकता है, यहां से भी चल सकता है। ये जो पांव का टखना है नवस और तशखीस के मुतालिका, ये हमने बता। आप नवस देखें, इसका तरीकाकार ये होता है कि सबसे पहले आप डायरी बनाएं, और डायरी में वो लिखें, एक सफ़े पर आसाबी उजलाती लिखें, दूसरे सफ़े पर, यानी 6 सफ़ात बना लें। फिर आप मरीजों को देखें, फिर उनकी ये कैफियत देखें कि भाई कितने मरीजों की सिर्फ एक उंगली पर नबज चलती है, कितनों की 2 पर चलती है, कितनों की 3 पर चलती है, किन पे कितनों की 4 पर चलती है, कितनों की जो है ना 4 पर बिल्कुल बारीक और तेज सांप की तरह ऐसे चलती है, और कितनों की ये 4 पर जो है ना बिल्कुल आहिस्ता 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 कैचवे की तरह चलती। आप ये उनकी कैटेगरीज कर लें। फिर आप अलामात और अमरास, उनके महसूसात, उनके बेदारी के हालत, और उनके जो सोने के मामलात हैं, भूख प्यास, पाखाना पेशाब, उनके ख्यालात, इन तमाम को देखें, उन पे अप्लाई करें। मेहनत लगेगी, ठीक है ना, लेकिन फिर आप ऐसे तबीब बन जाएंगे कि आपको राहत होगी, आपका मकाम बुलंद होगा। जैसे वो हमने नवज में पढ़ा है ना, मुशर्रफ होगा, तो ये मुशर्रफ आपका भी होगा। ये दुनिया है। मेरा आपसे क्या ताल्लुक है? आपको एक हुनर की जरूरत थी, और मेरा ये पेशा है कि मैं आपको समझाऊं। गो के चाहे थोड़ा बहुत ले दे के ये मामला हुआ है, लेकिन दुनिया का मामला ऐसे ही चलता है, ठीक है ना। यहाँ तो मुल्ला मौलवी भी जो है ना तनख्वाही लेते हैं, और दीन के नाम पर सारी चीज होती है। जब उन्हें जायज है तो मुझे भी जायज है, ठीक है। लेकिन आप अपने हुनर को निखारें, इसमें मेहनत करें। अगर आपको नबस देखना आ गया, कारूरा की पहचान हो गई, ये मैं कारूरा इंशाल्लाह एक सबक कारूरा पर मैं पढ़ाऊंगा, तो फिर आप हजारों लोगों में मुंतखब हो जाएंगे। आप नब्बास बन जाएंगे, आप मुशख्खस बन जाएंगे। लोग आपको अब अभी ना कुछ देर पहले जब आपकी क्लास से पहले कनाडा मेरी बात हो रही थी, वहां एक खातून थी, वो कहने लगी मेरे साथ ये होता है, मेरे साथ मुझे रात को नींद नहीं आती, ये नहीं आती, वो नहीं आती। कहते हम तो अब अभी तो आए हैं पाकिस्तान, हम वापस नहीं जा सकते, इतना कॉस्टली है, हम बहुत जगह उजड़े हैं, ये है वो है। अब उस वो बेचारी पता नहीं किस उसमें थी। मैंने उससे कहा कि आप ऐसा करें कि आप अपना कारोरा भेजें, और उसने उसकी जितनी भी अलामात थी वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जहन में दौड़ी। मैंने अभी तो नहीं बताया, लेकिन सुबह जब वो बेदार होंगे, अब उनका हमारी मगरिब की अजानें हो रही थी, उनके सुबह के 9 बज रहे थे। 11 घंटे का कनाडा और हमारा फर्क है। तो बात यह है कि जब आप लोगों के मैंने एक हदीस पढ़ी थी कि अल्लाह जिससे पसंद करता है लोगों की हाजतें उससे वाबस्ता कर देता है। देखें, आप फीस लें, दवा के पैसे लें, अपनी रोजी रोटी का बंदोबस्त करें, लेकिन आने वाले की फीलिंग को, आने वाले की मजबूरी को, आने वाले के दुख को जरूर समझें। अगर 10 मिनट आपको उसका दुख सुनने में लगे तो लगा दें, उससे उसका मन हल्का हो जाएगा, उसका दर्द हल्का हो जाएगा, उसके अंदर का गुबार हल्का हो जाएगा। वो आप पर एतमाद करेगा, आपको अच्छा कहेगा। क्यों? वो आपके पास आया है कि ताकि
وہ اپنا دکھ درد کہہ سکے. جب آپ یہ چیز کریں گے پھر آپ اس کی تسلی کریں. اگر ایک دفعہ آپ کو تسلی نہیں ہوتی اگلے دن پھر بلا لیں, پھر رابطہ کر لیں, جب تک آپ کو شرح صدر نہ ہو جائے. کسی آدمی کو دوا مت دیں, کسی آدمی کو دھوکہ مت دیں, کسی آدمی کے ساتھ دیکھیں آپ کو اللہ جس مقام پر بٹھا رہا ہے نا, جو بٹھا رہا ہے وہ اتار بھی سکتا ہے. ٹھیک ہے, کوشش کریں کہ زہریلی ادویات استعمال مت کریں, نقصان دہ پہلو نہ کریں. ایک دیکھیں ایک آدمی ہے, اس کے پاس بہت زیادہ دولت ہے, آپ اسے 10 20 50 ہزار لاکھ روپے بھی مانگیں گے اس کے لیے کچھ نہیں ہے. ایک مزدور آدمی 1500 کی وہ دہاڑی کرتا ہے, اب جب وہ اس سے آپ 2000 مانگیں گے تو اس کی تو آدھی روح ویسے نکل جائے گی. تو آپ یہ چیز دیکھیں, آپ مریضوں کی 3 کیٹیگریاں کر لیں. ایک وہ جو صاحب حیثیت ہے, آپ ان سے جتنا چاہے لیں, کوئی ماخذہ نہیں, ان کے پاس ہے. ایک وہ مریض جو بیچارے درمیانے طبقے کے ہیں, آپ ان سے ان کی حیثیت کے متعلق بلکہ اس سے بھی کچھ کم لیں. ایک کیٹیگری ایسی بنائے ان سے لے کچھ نہیں, آئے انہیں کھانا پانی بھی دیں اور واپسی کا کرایہ بھی دیں اور دوا بھی دیں. یہ جو تیسرا جو طبقہ ہے نا, اس کی دعائیں آپ کو عرش والے کے نزدیک معتبر کر دیں گی. آپ کی دواؤں میں تاثیر پیدا ہو جائے گی, آپ کی زبان میں کن کی کیفیت پیدا ہو جائے گی, آپ کے انداز سے آپ کی تشخیصوں میں برکت ہونے لگ جائے گی. جب ایک آدمی مجبور دعا دیتا ہے نا, امن یجیب المضطر اذا دعا, تو اس میں مسلمان غیر مسلم نہیں ہے, یہاں تو امن یجیب المضطر ہے. تو آپ جس مقام پر, جس نہج پر اور جس مرتبے پر فائز ہوں گے معاشرتی طور پر, اس کا لحاظ رکھنا. آپ کو اللہ نے ہزاروں لوگوں سے منتخب کر کے مجھ تک پہنچایا ہے. میں بے دریغ آپ کو اپنی زندگی کا نچوڑ دے رہا ہوں, آپ نے مفت نہیں کرنا. لیکن اگر کوئی ایسا آ جائے تو پھر اس کے ساتھ بھلائی کرنا, اس کے ساتھ نیکی کرنا, اسے کھانا کھلانا, اور اس کے ساتھ بہتری کا جب آپ فیصلہ کریں گے, مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کے اعمال میں بھی برکت ہوگی اور آپ کے معاملات میں بھی برکت ہوگی, اور آپ لوگ ایک ایسی اس میں جو ہے نا کیفیت میں رہیں گے, آپ کو بھی سرور ملے گا اور آپ کے لیے راحت کی, عافیت کی. اگر وہ بیمار ہو سکتے ہیں تو آپ بھی آفات میں آ سکتے ہیں. بس اتنی میری بات کو ذہن نشین رکھیں. ہاں جن کے پاس ہے ان سے آپ لیں, خوب لیں, میں نہیں کہتا نہ دیں, لیکن قیمت آپ کی اس وقت لگے گی جب آپ کے ہنر میں نکھار ہوگا, آپ اسپیسیفک بن جائیں گے. سب کو جفا نہ ڈالیں, ایک چیز کو, ناک, دانت, آنکھ, کان, سر, بال, ہونٹ, بالوں کی سفیدی, ایک چیز کو پکڑ لیں, اس پہ تحقیق کریں اور اسپیشلائزیشن کے زمرے میں آ جائیں. پھر لوگ آپ کو سر آنکھوں پر بٹھائیں گے, نہ پیسے کی کمی ہوگی, نہ عزت کی کمی ہوگی. آپ کو جو لوگ آج منہ لگانا پسند نہیں کرتے, آپ کو جب ایک دفعہ گھر میں دوسری دفعہ سالن مانگنا پڑ جائے تو دوبارہ نہیں دیتے, پھر آپ کے آگے پیچھے ہوتے. تو آپ کی قدر نہیں کریں گے لوگ, آپ کی علم کی, آپ کے ہنر کی اور آپ کی اس محنت کی قدر کریں گے جو آپ کر لیں گے. میرا خیال ہے کہ ہمارا وقت ہو گیا ہے, مجھے اجازت دیں. آپ میری ان چیزوں کو غور سے سنا کریں, جلد بازی میں سوال نہ کیا کریں. جب آپ بار بار غور کریں گے تو آپ کی اندرونی صلاحیتیں باہر آئیں گی. آپ لوگ اپنی ان خفیہ صلاحیتوں کو جو اللہ نے آپ کو دی ہیں, آپ کو ہنس میں دیتا ہوں. یہ میں آپ کو ایک گدال دے سکتا ہوں, میں آپ کو ایک گہتی دے سکتا ہوں, لیکن کھودنا تو آپ کو ہی پڑے گا. مجھے پتا ہے کہ یہ اس چٹان کے نیچے خزانہ ہے, میں کہتا ہوں یہ اوزار لے, چٹان تو خود نہیں ہٹانی ہوگی. خواہ ایسے مت کیا کرے کہ چیز کو سمجھا نہیں سمجھا, بس ایک دھن ہے, پرانی باتیں ہیں, یہ بھی پوچھ لوں, یہ بھی پوچھ لوں. یہ برائی نہیں ہے, لیکن جو میں پڑھا رہا ہوں یہ سمجھیں,
پوچھا تو بعد میں بھی جا سکتا ہے، لیکن یہ چیز جو اب براہ راست ہے یہ دوبارہ نصیب شاید ہو۔